أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلاة والسلام عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله اهليان پاکستان کے لیے آج کا دن انتہائی دردناک افسوسناک انہوناک دن ہے جس میں سپریم کورٹ نے ایک بدترین فیصلہ دیا اور آسیہ ملونہ کو باعزت بری کر دیا آج کا یہ دن پاکستان کی سالمیت کے لیے پاکستان کے مستقبل کے لیے بہت بڑا سوالیہ نشان لگا اس ملک کی اکثریت اہل سنت و جماعت سمیت تمام ہی مکاتب فکر ایک سوچ پر ایک ڈائریکشن پر کہ گستاخ نبی کی ایک سزا سرتن سے جدا لیکن تین جج اپنی یہودی حکومت کی طاقت پر اور کچھ نادیدہ قوتوں کی آشیرواد پر اور اس وقت پورے ملک کو ایک جیل بنا دیا گیا ہر چوک پر پولیس اور رینجرز کے لوگ ہیں لوگ آزادی اظہار نہیں کر پا رہے یہ سب پابندیاں ہم لوگوں کے لیے سپریم کورٹ جو مرضی غلط فیصلہ دے ہم ان کی عزت کیوں کریں کیوں کریں سپریم کورٹ کے ججوں کی عزت جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی عزت پر پہرا نہیں دے رہے ہم ان کی عزت کیوں کریں ہم ان کے فیصلے کو مسترد کرتے ہیں جوتے کی نوک پہ لیتے ہیں اور احتجاج بلند کرتے ہیں ہم ایسے کسی فیصلے کو تا قیامت تسلیم نہیں کریں گے اور ثاقب نثار آصف کھوسا ان سب کا انشاءاللہ عزوجل وہ رب جو سب سے بڑی قوت والا رب ہے بیڑا غرق کر دے گا ہم دیکھ رہے ہیں ان سب کی اکڑ اس کی پکڑ سے ایک منٹ میں نکل جائے گی تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد